سبحان الله سبحان الله سبحان الله کیا کہنا ہے اس مالک دو جہان سے یا خدا تو رب کائنات ہے یا خدا رب کائنات تو رب کائنات ہے زندگی موت سب تیرے ہاتھ ہے اور ابتدا کرتا ہوں تیرے نام سے ہی یا خدا لاجب تیرے ہاتھ ہے یا خدا لاجب تیرے یا خدا لاجب تیرے ہاتھ ہے شہر محمدی کی فضیلت بیان کیا کرے گا یہ زبان کی کیا شہر محمدی کی فضیلت بیان کرے لیکن نعت پاک کے کڑپا مدن پلی کے ایک شاعر ہیں قمر امینی صاحب وہ فرماتے ہیں کہ نبی کے عشق و محبت میں نعت پڑھتا ہوں میں امتی ہوں عقیدت میں نعت پڑھتا ہوں نبی کے عشق و محبت میں نعت پڑھتا ہوں میں امتی ہوں عقیدت میں نعت پڑھتا ہوں اور نزول رحمت باری ہے قمر چاروں طرف یوں لگے ہے کہ مدینے میں نعت پڑھتا ہوں یوں لگے ہے کہ مدینے میں نعت پڑھتا ہوں یوں لگے ہے کہ مدینے میں نعت پڑھتا ہوں کیونکہ وہ شہر ایسا ہے کہ اس شہر میں ڈب جاتے ہیں خدا کے خریدار محترمہ اس شہر میں ڈب جاتے ہیں خدا کے خریدار یہ مصر کا بازار نہیں شہر نبی ہے اور پلکوں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا گستاخ نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے گستاخ نگاہی بھی یہاں بے گستاخ نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے کیوں اے مومن اے عاشق رسول مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا مدینے میں اگر پیدا مسلمان ہے تو تو ہے سہارے ہم سنی مسلمان ہے تو تو ہے سہارے یہ پوری نہیں سنی ہوگی تو بھی سنے سنتے ہوں گے اللہ بھی ہمارا ہے محمد بھی ہمارے اللہ بھی ہمارا ہے محمد بھی ہمارے جو دیکھنا چاہے وہاں رحمت کے نظر
Thank you.
حسين تو سجدہ بڑھا دیا
دوستن با بڑا دیا اس درجہ چاہتے تھے محمد حسین کو لیکن خدا کے دین کی جب بات آ گئی قربان حق کو کر دیا پیاسے حسین کو حسین بینڈ کی جانب سے مناف شریف صاحب کی جانب سے مجھے بہت سارے پیسے عطا ہوئے ہیں میں شکر گزار ہوں ممنون ہوں دوبارہ گدا کی فرمائش ہے کیا تھے پیٹ پہ حسین تو سجدہ بڑھا دیا اس درجہ چاہتے تھے محمد حسین کو لیکن خدا کے دین کی جب بات آ گئے رسول پاک کا اعجاز دیکھیے پتھر پہ رکھا پاؤں تو پتھر پگھل گیا جب بھی کسی نے نام محمد لیا کہیں میرے بڑے بھائی امجد بھائی کا تہ دل سے ممنون ہوں امجد بھائی میں اب آپ کی آمد کا شکر گزار ہوں نعت رسول کے مصرے میں کیا کہنا چاہتا ہوں جس میں رسول پاک کا اعجاز دیکھیے پتھر پہ رکھا پاؤں تو پتھر پگھل گیا جب بھی کسی نے نام محمد لیا کہی اور یہ بھی کہہ رہے ہیں یہ روح العامی تو ہوا حکم داور محمد سے کہنا یہ تعظیم دے کر کہ اے آسمان رسالت کے اندر بلایا ہے اللہ ہاں دے تم تو سرور چلے کچھ عجب شان سے شاہ والا کمر میں بندہ میم احمد کا پکا تھسر پہ بندہ میم احمد کا چہرا اور وہ چولا وہ معراج کی شب کا عالم جدا ہے خدا خود فرشتوں سے فرما رہا ہے معراج کی شب ابھی گئی ہے نا وہ منظر کا شیر پیش کر رہا ہوں جہاں آقا نامدار معراج پر گئے تھے تو اس وقت کا کیا منظر تھا میری بہنیں بھی توجہ دیں بڑے بھائی امجد بھائی سے بھی توجہ بولا بیٹا
یہ روح العامی کو ہوا حکم دعوت محمد سے کہتا کہ تعظیم دے کر کہ اے آسمان رسالت کے اندر بلایا ہے اللہ ہمیں تم کو سرور چلے کچھ عجب شام سے شاہ بادا قمر نے بندہ میمو احمد کا پٹا حسن نے بندہ میمو احمد کا سہرا بتا یک براتی بھتے اور وہ جولا آئے بھلا کے بھلے اور خدا خود بالش میں سے فرما رہا ہے